أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. نسائی وغیرہ کے اندر ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مبارک مہینے کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بہت سے مومن بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے کہ اگر ہم نے اس مہینے میں روزہ رکھنا ہے, یہ روزہ اگرچہ گرمی کے موسم میں ہے لیکن اس گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر کے ہم اور آپ گویا اپنے آپ کو جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھ رہے ہیں. اسی لیے ساتھیوں ہمیں آپ کو ہمیشہ یہ چیز مد نظر رکھنا چاہیے کہ اگر ہمیں روزے کے اندر بھوک اور پیاس لگتی ہے تو حشر کے دن کی بھوک اور پیاس کو یاد کرنا چاہیے. اگر روزے گرمی کے موسم میں روزہ رکھتے ہیں اگر ہمیں گرمی لگتی ہے تو جہنم کی گرمی کو یاد رکھنا چاہیے. اگر ہمیں پسینہ ہوتا ہے تو ہمیں آپ کو حشر کے میدان کے پسینے کو یاد کرنا چاہیے. اگر ہمیں اور آپ کو دھوپ لگتی ہے تو ہمیں اور آپ کو حشر کے میدان کی دھوپ کو یاد رکھنا چاہیے. نماز کا ثواب متعین ہے, زکات کا ثواب متعین ہے, حج کا ثواب متعین ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے روزے کا ثواب متعین نہیں کیا ہے. اللہ تعالیٰ روزے داروں کو, جن لوگوں نے حقیقت میں روزہ رکھا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بے حساب ثواب سے نوازے گا. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, فمن تطوع خيرا فهو خير له, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, ونشهد أن لا إله إلا الله, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, فمن تطوع خيرا فهو خير له, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي واحلل عقده من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، یہ رمضان المبارک کا مہینہ بالکل قریب آ چکا ہے. شاید کوئی بعید نہیں کہ آنے والی رات وہ رمضان المبارک کی رات ہو. یہ مبارک مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بڑی اہمیت رکھتا ہے. اس مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی پر اپنی مبارک کتاب نازل فرمائی ہے. اس مبارک مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے اسلام کی تکمیل کے لیے اس مبارک مہینے کے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض قرار دیا ہے. اس مبارک مہینے کی آمد پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں پر رحم کرنے کے لیے جتنے بھی شیطان اور سرکش جن ہوا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جکڑ دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو ترغیب دلانے کے لیے جنت کے تمام دروازے اس مبارک مہینے میں کھول دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مسلمان بندوں کو، اپنے مومن بندوں کو رغبت دلانے کے لیے، انہیں شوق دلانے کے لیے، امید دلانے کے لیے جہنم کے تمام دروازوں کو بند کر دیتا ہے. بلکہ یہی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس مبارک مہینے کی ہر رات میں کچھ ایسے فرشتوں کو متعین کر دیا ہے جو فرشتے روز آنا ہر رات کو یہ آواز لگاتے ہیں کہ یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے خیر کرنے والے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کے طلبگار، اے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کی امید رکھنے والے، اقبل، آگے بڑھ، آگے بڑھ، جتنا تجھ سے ہو سکے اس مبارک مہینے میں نیکیاں کر لے، اس لیے کہ یہ مبارک مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے. اور یا باغی الشر اقصر، اور اے گناہ کرنے والے، اے عبادت کے کاموں میں کوتاہ انسان، اے فرائض کے اندر کوتاہی کرنے والے، اے جھوٹ بولنے والے، گناہ کا کام کرنے والے، کم سے کم اس مبارک مہینے میں تو اپنے گناہوں سے رک کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کرا لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کو وہ اہمیت دی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح مسلم شریف میں، اور مسند احمد ابن حنبل اور دیگر کتب حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلوات الخمس هو الجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر، پانچ وقتہ نمازیں، اور ایک جمعہ دوسرے جمعہ، اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے، بشرطے کہ بندے گناہ کبیرہ سے بچتے رہیں. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کو بڑے فضائل سے نوازا ہے. اس مبارک مہینے کی جو سب سے اہم فضیلت ہو سکتی ہے، اس مہینے کے روزے کے فرض کے بعد، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے میں ایک ایسی رات رکھی ہے جس رات کو عبادت کرنا گویا بندے نے ہزار مہینے سے زیادہ عبادت کی ہے. تو گویا یہ مبارک مہینہ بڑی اہمیت کا مہینہ ہے. اس مبارک مہینے کی آمد پر ہر مسلمان کو، ہمیں اور آپ کو خوش ہونا چاہیے. لیکن یہ کہیے، خوش قسمتی کہیے یا ہمارے اور آپ کے لیے آزمائش کہیے، کہ یہ مبارک مہینہ آج یا یہ مبارک مہینہ اس سال جن دنوں میں پڑ رہا ہے اور آئندہ کئی سال یہ کیفیت رہے گی، یہ موسم سخت گرمی کا ہے. اور یہ موسم ایسا ہے، خاص طور پر یہاں سعودیہ میں رہنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ کام کرنے کا موسم ہے. اس موسم میں لوگوں کے کام بھی بڑھ جایا کرتے ہیں، دھوپ زیادہ ہوا کرتی ہے، دن لمبا ہوا کرتا ہے. اس لیے ہمارے بہت سے بھائی،
ہمارے بہت سے بھائی اس مہینے کی آمد پر پریشان ہیں، ان کو پریشانی لاحق ہے، اور ہمارے بہت سے بھائی ایسے ہیں جن کے ارادے میں فطور آ چکا ہے اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اس مہینے کا روزہ کیسے رکھ پائیں گے، لہذا ان کے اندر اولاً تو یہ جذبہ پیدا ہو رہا ہے کاش کہ یہ مہینہ نہ آتا، کاش کہ 29 کے بجائے 30 کا چاند ہو جاتا، کاش کہ کوئی ایسا موقع مل جاتا کہ ہمیں اس مہینے کا روزہ نہ رکھنا پڑتا۔ اور بہت سے ہمارے مسلمان کہلانے والے بھائی ایسے ہیں جنہوں نے ارادہ کر لیا ہے کہ ہمیں اس مہینے کا روزہ نہیں رکھنا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس مہینے میں بڑی گرمی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ نیک بندے ایسے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اس مہینے کی اہمیت کو انہیں جب اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے اور اس اہمیت روزے اس مہینے کی اہمیت کو سمجھتے ہیں تو اس مہینے کی آمد کے اوپر وہ خوش ہیں اور بڑی بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں۔ اب ایسے موقع پر ساتھیوں، جو یہ مہینہ ہم سخت گرمی کے موسم میں آ رہا ہے، ایک مومن کو اور خاص طور پر ہم لوگ جن کے ایمان کمزور ہیں، خاص طور پر ہم لوگ جن کا کام مشکل ہے، خاص طور پر ہم لوگ جو اگر یہ چاہیں بھی کہ ایک دن دو دن اپنے کام کا ناگا کر دیں تو یہ ان سے نہیں ہو سکتا، کیوں؟ اس لیے کہ اپنے سیٹھوں اور اپنے کفیلوں کے حکم کے تابع ہیں۔ ایسے لوگوں کو اس مبارک مہینے کی آمد پر کیا کچھ تصورات اور کیا کچھ عمل کرنا چاہیے، آج کی مجلس میں وہی چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیکھیے، پہلی چیز ساتھیوں جو ہمارے ایمان کا تقاضا ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش ہونا چاہیے اور اس مبارک مہینے کی آمد پر ناراضگی کا اظہار قطعاً نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ہمارے بھائی کمزور ایمانی کی وجہ سے، ایمان کی کمزوری کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کو نہ جاننے کی وجہ سے اور اپنے کام کے مشکل ہونے کی وجہ سے اگر ان کے اندر کچھ جذبات ایسے پائے جا رہے ہیں کہ وہ اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش نہیں ہیں، اس مبارک مہینے کی آمد ان کو پسند نہیں ہے، تو انہیں اپنے ایمان کی تصحیح کرنی چاہیے۔ ہمیں خوش کیوں ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ یہ مبارک مہینہ بڑی عظمت والا مہینہ ہے۔ یہی کیا کم ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص ایمان کے حالت میں مومن ہے اور ثواب کی نیت سے رمضان کا روزہ رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام پچھلے گناہوں کو بخش دے گا۔ تو ہم میں کا ہر شخص جو ایمان والا ہے، جو مومن ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو معاف کرے، اللہ تعالی اس کے گناہوں کو بخشے۔ لہذا ہمیں اور آپ کو اس مبارک مہینے میں جب اللہ تبارک و تعالی کی رحمتوں کی بارش ہوتی رہتی ہے، اللہ تبارک و تعالی کی مغفرتوں کی ہوائیں آتی رہتی ہیں، اس مبارک مہینہ میں جبکہ اللہ تبارک و تعالی جیسا کہ سنن نسائی وغیرہ کے اندر ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مبارک مہینے کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بہت سے مومن بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے۔ اس مبارک مہینے سے متعلق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لکل مؤمن، ہر مومن کے لیے افطاری کے وقت اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے۔ تو جب یہ مبارک مہینہ آ رہا ہو، اللہ تبارک و تعالی کی یہ رحمتیں اور یہ برکتیں جو اس مبارک مہینے میں ہیں، تو ہمیں اور آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دے رہا ہے کہ آپ لوگوں کو بتلا دیں، کیا؟ قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون،
قل بفضل اللہ و برحمتہ، آپ لوگوں کو بتلا دیجئے، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اے لوگو بفضل اللہ و رحمتہ، اللہ کے فضل اور اللہ کے رحمت کی آمد پر، اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت کے حصول پر تم خوش ہو. کیوں؟ اس لیے کہ ہوا خیر مما یجمعون، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ تعالیٰ کی رحمت، یہ اس مبارک مہینے میں جو مغفرت کی ہوائیں چل رہی ہیں، رحمتوں کی جو بارشیں ہو رہی ہیں، ہوا خیر مما یجمعون، جو لوگ جو کچھ تم لوگ جمع کر رہے ہو، بینک بیلنس کر رہے ہو، مکان بنا رہے ہو، گھر بنا رہے ہو، پراپرٹی خرید رہے ہو، یہ تمہارے لیے اس مبارک مہینے میں عبادت کرنا تمہارے لیے بہتر ہے اس سے جو کچھ تم جمع کر رہے ہو. اسی لیے ساتھیو ایک مومن کو اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش ہونا چاہیے، اور اس لیے بھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کو، اللہ تعالیٰ کے احکام کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت سے ناخوش ہونا، اگر ہم خوش نہیں ہوتے ہیں تو بسا اوقات یہی ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بن جاتی ہے. ظاہر بات ہم میں کا کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو ناپسند کرنا، اللہ تعالیٰ کے احکام کو ناپسند کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی آمد پر ملنے پر خوش نہ ہونا، قرآن مجید میں یہ کافروں اور منافقوں کی علامت بیان کی گئی ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں سے متعلق ارشاد فرماتا ہے، ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم، یہ مصیبتیں اور پریشانیاں ان کے اوپر کیوں ہیں؟ اس لیے ہیں کہ کرہوا ما انزل اللہ، ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو احکام نازل کیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے، یہ اللہ نے جو قرآن نازل کیا ہے، اس کو ناپسند کر رہے ہیں. اور منافقوں سے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، لا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالا ولا ينفقون الا وهم کارہون، یہ منافق اللہ تعالیٰ انہیں عذاب کیوں دے گا؟ اللہ تعالیٰ ان کی نیکیاں قبول کیوں نہیں کرتا؟ اللہ تعالیٰ ان کے نماز، ان کے صدقات قبول کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے کہ یہ ذالک، اس لیے کہ وہ لوگ نماز کے لیے آتے ہیں تو وہ سست رہا کرتے ہیں، ولا ينفقون الا وهم کارہون، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں کچھ خرچ کرتے ہیں تو اس خرچ کرنے کو پسند نہیں کرتے. تو گویا اگر آپ نے اس مبارک مہینے کی آمد کو ناپسند کیا اور اس پر خوش نہیں ہوئے اور روزہ رکھا بھی، پھر بھی آپ کا روزہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہوگا. بلکہ میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی شخص اپنے کمزور ایمانی کی وجہ سے اس مبارک مہینے کی آمد کو ناپسند کر رہا ہے تو اس کی مثال اس بیمار کی ہونی چاہیے. جو انسان بیماری کو پسند نہیں کرتا لیکن اسے دوا کھانا پڑتا ہے، اب اللہ تعالیٰ نے اسے بیماری میں مبتلا کر دیا ہے، ظاہر بات اس کے لیے انسان کو دوا کھانا پڑے گا. دوا کڑوی بھی ہے، دوا اگر میٹھی نہیں ہے، دوا کڑوی بھی ہے، پھر بھی انسان رغبت سے اور خوش ہو کر کے دوا کو کھاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ یہ جانتا ہے کہ اس بیماری کے اندر رہنا ہمارے لیے کیا ہے، مصیبت اور پریشانی کا سبب ہے. لہذا اگر کوئی بھائی رمضان کو پسند نہیں کر رہے ہیں تو یہ سوچیں کہ اس مبارک مہینے میں روزہ نہ رکھنا ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت کا سبب بن سکتا ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی، حشر کے میدان میں بھی، قبر میں بھی اور جہنم میں بھی ہمارے لیے بڑی مصیبت کا سبب بن سکتا ہے. لہذا ہر حال میں انہیں روزہ رکھنا چاہیے اور یاد کرنا چاہیے کہ اگر کوئی شخص روزہ نہیں رکھتا ہے، اگر کوئی شخص روزہ نہیں رکھتا تو اللہ تبارک و تعالی کے ایک ایسے حکم کی نافرمانی کر رہا ہے جس حکم کو چھوڑنا اللہ تبارک و تعالی کے بڑے عذاب کو دعوت دینا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایک بار ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھلایا. چنانچہ امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی صحیح کے اندر، امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اپنی صحیح ابن خزیمہ میں، امام
طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب موجم طبرانی کبیر کے اندر اور بہت سے علماء امام بیہقی اپنی کتاب شعب الایمان میں رحمہ اللہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک بار میں سو رہا تھا، اور آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں یہ بات ہم نے کئی بار آپ لوگوں سے بیان کی ہے اور بیان کر چکا ہوں کہ نبیوں کا جو خواب ہوتا ہے وہ خواب سچا ہوا کرتا ہے، نبی جو خواب دیکھتا ہے گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وحی ہوا کرتی ہے، چنانچہ آپ سے بیان فرماتے ہیں کہ ہم نے خواب دیکھا کہ میرے پاس دو شخص آتے ہیں اور مجھے اٹھا کر کے مجھے لے کر کے ایک ایسی پہاڑی کی طرف جاتے ہیں جس کے اوپر چڑھنا بڑا مشکل کام تھا، جب اس پہاڑی کے پاس پہنچے تو وہ دونوں شخص ہمیں کہتے ہیں کہ اس پہاڑی کے اوپر چڑھیے، ہم نے کہا کہ میں اس پہاڑی کے اوپر نہیں چڑھ سکتا، اس لیے کہ اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا بڑا دشوار ہے، ان فرشتوں نے کہا آپ چڑھیے ہم آپ کی مدد کرتے ہیں، اسی طریقے سے ساتھیو روزہ رکھیے اللہ تعالیٰ روزہ رکھنے میں آپ کی مدد کرے گا، تو کہنے کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں جب میں چڑھنے لگا تو جیسے بھی میرا قدم آگے پڑتا تھا سیڑھی کے ایک زینے کے اوپر پڑتا تھا یہاں تک کہ میں پہاڑ کے اوپر پہنچ گیا، پہاڑ کے اوپر پہنچتا ہوں تو مجھے صاف میدان دکھائی دیا اور دیکھتا ہوں کہ فرشتوں نے کہا آگے بڑھئے، جب میں آگے بڑھتا ہوں تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سفر کے اندر بہت سے ان لوگوں کا مشاہدہ کرایا گیا جنہیں اللہ تعالی عالم برزخ میں عذاب دے رہا تھا، عالم برزخ یعنی گویا ابھی جنت جہنم کا مرحلہ نہیں آیا ہے، ابھی وہ لوگ دنیا سے جا چکے ہیں لیکن قیامت کا مرحلہ نہیں آیا، یہ موقع یہ مرحلہ جو ہوتا ہے برزخ کہلاتا ہے، اس میں لوگوں کو عذاب ہو رہا ہے، کچھ لوگوں کو تندور کے اندر جلایا جا رہا تھا، کچھ لوگوں کے پیٹ اتنے بڑے تھے کہ اس پیٹ کے اندر سے اندر کیڑے مکوڑے اور سانپ چلتے دکھائی دے رہے تھے، کچھ لوگ اتنے سڑ گل گئے ہوئے تھے کہ ان سے بدبو آ رہی تھی، کچھ لوگ ایسے تھے کہ صاف ستھرا اور پاک گوشت اور تازہ گوشت چھوڑ کر کے وہ لوگ بدبودار گوشت کھا رہے تھے، کسی اور موقع پر وہ حدیث تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھوں گا، یہاں پر صرف یہ بتانا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ آگے بڑھتے بڑھتے میرا گزر کچھ ایسے لوگوں سے ہوا جن کو اللہ تبارک الٹا لٹکا دیا گیا تھا، جو الٹے لٹکائے ہوئے تھے اور ان کے جبڑے بالکل ان کا سر بالکل زمین کے قریب پہنچ رہا تھا اور ان کے جبڑوں کو کینچی سے آگ کی کینچی سے کاٹا جا رہا تھا، جب ایک طرف کاٹا جاتا اور یہاں تک پہنچتا تو چھوڑ کر کے کاٹنے والا اس طرف آتا اور اس طرف یہاں تک کاٹتا اور جب ادھر کاٹنے لگتا تو ادھر کا جبڑا درست ہو جاتا اور ان کے منہ سے خون اور پیپ بہ رہا تھا، وہ لوگ پیاسے تھے چیخ رہے تھے اور ان کے نیچے کچھ کھولتا ہوا اور گرم پانی تھا جسے وہ چاٹتے تھے اور چاٹنا چاہتے تھے تو پانی اتنا گرم تھا کہ اسے چاٹ نہیں سکتے تھے، ہم نے ان دونوں سے کہا جو میرے ساتھ تھے وہ دونوں فرشتے تھے، ہم نے کہا یہ کون سے لوگ ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو روزے کا وقت ہونے سے پہلے روزہ افطار کر دیا کرتے تھے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر روزہ رکھنا ہمارے اوپر مشکل پڑ رہا ہے لیکن پھر بھی ہم روزہ نہ چھوڑیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے روزہ چھوڑ دیا تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں حشر سے پہلے عالم برزخ میں بھی عذاب دے گا، تو پہلی چیز ساتھیو اس گرمی کے مہینے میں ہمیں اور آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم اور آپ اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش ہوں ناراض نہ ہوں اور روزہ رکھیں، کیوں ساتھیو خوش ہوں، کیوں خوش ہوں؟ اس لیے کہ اس مبارک مہینے میں روزہ ہے اور روزے کا ثواب اللہ تعالیٰ نے بے حساب رکھا ہے، نماز کا ثواب متعین ہے، زکوٰۃ کا ثواب متعین ہے، حج کا ثواب متعین ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے روزے کا ثواب متعین
نہیں کیا ہے. اللہ تعالیٰ روزے داروں کو, جن لوگوں نے حقیقت میں روزہ رکھا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بے حساب ثواب سے نوازے گا. اسی طریقے سے ساتھیوں, اس لیے کہ ایک مومن کا اگر مسلمان ہے تو اس کا جو سب سے بڑا مقصد ہوا کرتا ہے, اور سب سے بڑا مقصد ہونا چاہیے ساتھیوں, وہ دو مقصد ہونا چاہیے. ایک مقصد تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم سے نجات دے کر کے جنت میں داخل کر دے. ہر مومن کی یہ سب سے بڑی خواہش ہونی چاہیے. چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے, فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. فمن زحزح عن النار, سورہ آل عمران کے اندر ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فمن زحزح عن النار, جس شخص کو جہنم سے دور کر دیا گیا, وادخل الجنة, اور جنت میں داخل کر دیا گیا, فقد فاز, وہی انسان کامیاب ہوا. ساتھیوں, کامیابی یہ نہیں ہے کہ آپ کو بڑی نوکری مل جائے, کامیابی یہ نہیں ہے کہ آپ بینک بیلنس بنا لیں, کیونکہ ہو سکتا ہے یہی بینک بیلنس آپ کی دنیا میں جان لینے کا سبب بن جائے. آپ جانتے ہیں بہت سے لوگوں کو ڈاکو کیوں مارتے ہیں؟ آج تک ڈاکو کسی غریب اور کسی فقیر کو نہیں مارتا ہوگا. کس کو ڈاکو مارتا ہے؟ جی, جو آدمی مالدار ہوا کرتا ہے اسی کو ڈاکو مارتا ہے. تو ہو سکتا ہے یہ مال جو ہے اسی دنیا میں آپ کی ہلاکت کا سبب بن جائے, ہو سکتا ہے کہ یہی مال آخرت میں آپ کے لیے سانپ بن کر کے آپ کو ڈسے. تو یہ مال کا حاصل ہو جانا یہ کامیابی نہیں ہے. کوئی اچھی نوکری حاصل کر لینا, مدیر بن جانا, باس بن جانا, یہ بڑی کامیابی نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ یہی مدیر بننا اور یہی باس بن جانا آخرت کے اندر آپ کے لیے رسوائی کا سبب ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, حضرت ابو ذر بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی 10 آدمیوں کے اوپر بھی اگر کوئی آدمی مدیر بنتا ہے, امیر بنتا ہے, تو قیامت کے دن اس حال میں لایا جائے گا کہ اس کے ہاتھ جکڑے ہوئے ہوں گے, اس کے پیر بندھے ہوئے ہوں گے, اسے گولا کر کے ہاتھ اور پیر سے باندھ دیا گیا ہوگا. اگر اس نے اپنے نیچے والوں کے ساتھ انصاف کیا ہوگا تو اس کی گردن کھول دی جائے گی, اس کے ہاتھوں سے بیڑی ہٹا دی جائے گی, اور اگر نیچے والوں پر ناانصافی کیا ہوگا تو کیا ہے, اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو 10 آدمیوں کے اوپر بھی امیر ہے قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ وہ سوچے گا کاش کہ اسے ثریا کے اندر لٹکا دیا گیا ہوتا, لیکن 2 آدمیوں کے اوپر بھی اسے ذمہ دار نہ بناتا. تو اگر آپ کو بڑا منصب مل جائے تو ہو سکتا ہے یہی آپ کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بن جائے. آپ کو بلڈنگ مل جائے, یہ آپ کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بن جائے. اس لیے کہ آپ جانتے ہیں بہت سے لوگ اپنی چھت پر چڑھتے ہیں اور چھت پر چڑھ کر کے گر جایا کرتے ہیں. ایسے کتنے ایسے واقعات ہوا کرتے ہیں. لیکن اگر کسی کو جنت مل گئی, جہنم سے چھٹکارا مل گیا, تو فقد فاز, وہی انسان کامیاب ہوگا. ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور, اور دنیا کی زندگی دھوکے کی ٹٹی ہے, دنیا کی زندگی دھوکے کی ٹٹی ہے. جو دنیا کے پیچھے دوڑ رہا ہے وہ سراب کے پیچھے دوڑ رہا ہے, اور جس کے پیچھے دنیا دوڑ رہی ہے وہ جنت کی طرف جا رہا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد, ہر مومن کی اگر مسلمان ہے, اگر اللہ نے اس کے دل میں ایمان رکھا ہے اور آخرت پر اس کا ایمان ہے, تو اس کی سب سے بڑی خواہش کیا ہوا کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل کر دے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ روزہ ایک ایسی چیز ہے جو جہنم سے بچنے کا اور جنت میں جانے کا سب سے بہتر ذریعوں میں سے ایک ذریعہ ہے. چنانچہ صحیح بخاری ہی میں ہے, آپ نے بیان فرمایا, الصیام جنہ
روزہ کیا ہے؟ ڈھال ہے۔ مسند احمد وغیرہ میں ہے، جابر ابن عبداللہ کی روایت ہے، الصیام جنۃ یستجن بها العبد من النار، روزہ ڈھال ہے، روزہ رکھ کر کے انسان اپنے آپ کو جہنم سے بچا لیا کرتا ہے۔ اور جنت کے متعلق بیان فرمایا، ایک صحابی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کی حدیث صحیح ابن حبان وغیرہ میں ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ حدیث بڑی دلچسپ ہے اس لیے پوری حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک چھوٹی سی فوج روانہ کی جس میں حضرت ابو امامہ کا بھی نام آیا۔ حضرت ابو امامہ جب رخصت ہونے لگے تو آپ حضرت اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے پیارے نبی، آپ پر میرے ماں باپ فدا ہوں، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت نصیب فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دعا کی؟ آپ نے فرمایا، اللہم سلمہم وغنمہم، اے اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کو مال غنیمت دے کر کے سلامتی سے واپس لیا، یعنی ان کو شہادت نہ ملے۔ چنانچہ حضرت ابو امامہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ گئے، لڑائی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیاب کیا اور مال غنیمت لے کر کے واپس آئے۔ دوبارہ کچھ دنوں کے بعد پھر ایک ٹولی میں، ایک فوج میں ہمیں روانہ کیا اور میں پھر اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا اور ہم نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی بار تو میں شہید نہیں ہو سکا، اس بار اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شہادت نصیب فرمائے۔ آپ نے فرمایا، اللہم سلمہم وغنم، اے اللہ تبارک و تعالی مال غنیمت دے کر کے ان لوگوں کو صحیح سالم واپس لیا۔ چنانچہ ہم لوگ جہاد پر گئے اور صحیح سالم مال غنیمت لے کر کے واپس آئے۔ پھر تیسری بار بھی آپ نے بھیجا، اس میں بھی میرا نام آیا، اس بار بھی ہم نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے اس بار تو کم سے کم شہادت نصیب کرے۔ آپ نے پھر وہی دعا کی، اللہم سلمہم وغنمہم، اے اللہ تبارک و تعالی صحیح سلامت اور مال غنیمت دے کر کے واپس لیا۔ جب حضرت ابو امامہ بیان کرتے ہیں کہ تین بار میں جہاد پر گیا اور اللہ کے رسول میرے ساتھ نہیں تھے اور شہادت ہم کو نہیں مل سکی، تو ہم نے سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی سوال کر لیں کہ کوئی ایسا عمل ہمیں بتلا دیں کہ اگر وہ ہم عمل کر لیں تو جنت میں جائیں، اس لیے کہ صحابہ اکرام کے سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی تھی کہ وہ جنت میں چلے جائیں، اور وہ یہ جانتے تھے کہ جنت تمناؤں سے نہیں ملے گی، جنت بزرگوں سے دعا کروانے سے نہیں ملے گی، جنت کسی پیر کے ہاتھ پر بیعت کرنے سے نہیں ملے گی، جنت ملے گی تو کس سے ملے گی؟ عمل کرنے سے جنت ملے گی۔ اسی لیے حضرت ابو امامہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایسا عمل بتلائیے کہ اگر میں وہ عمل کر لوں تو جنت میں جاؤں۔ آپ نے فرمایا، علیک بالصوم، تم روزہ رکھو۔ آپ نے انہیں نماز پڑھنے کے لیے نہیں کہا، آپ نے صدقہ اور خیرات کرنے کے لیے نہیں کہا، اس لیے کہ وہ تو کرتے ہی تھے وہ، لیکن ایسا عمل جو اس کے ساتھ جنت میں لے جانے کا سب سے بڑا سبب بن جائے۔ آپ نے کیا بیان فرمایا؟ تم کثرت سے روزہ رکھو۔ ایک بار سوال کیا، آپ نے کہا کثرت سے روزہ رکھو، دوبارہ پوچھا کہا کثرت سے روزہ رکھو، تیسری بار پوچھا تو آپ نے کہا تم کثرت سے روزہ رکھو، فَإِنَّهُ لَا عِدْلَ لَهُ، اس لیے کہ جنت کی طرف لے جانے میں روزے سے بڑھ کر کوئی اور دوسرا کام نہیں ہو سکتا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو کہ ہم خوش کیوں ہوں، ہم روزہ کیوں رکھیں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے روزے کا ثواب بہت زیادہ رکھا ہے۔ آج میں آپ کے سامنے روزے کا کتنا بڑا فائدہ ہے وہ فائدے بیان نہیں کر رہا، بلکہ یہ گرمی کے موسم میں ہمیں اور آپ کو کیا صورت ہونی چاہیے ہماری آپ کی، اور کیا موقف اختیار کرنا چاہیے، اس کی طرف لے جاتے ہیں۔ دوسری چیز، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے وہ بھائی جن کا کام بہت مشکل ہے، ہمارے وہ بھائی جنہیں دھوپ میں کام کرنا پڑتا ہے، ہمارے وہ بھائی جنہیں دھوپ میں اور محنت کا کام کرنا پڑتا ہے، وہ غور کریں انہیں کیا کرنا چاہیے۔ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ انہیں اپنا ارادہ نیک رکھنا چاہیے۔
اپنی نیت کو، نیت میں فطور نہ آئے کہ میں تو روزہ نہیں رکھوں گا، نیت میں فطور نہ آئے کہ ہاں بھائی میں روزہ چھوڑ دوں گا، نہیں، پختہ ارادہ ہو. اور میں ضمانت لیتا ہوں اگر بندے نے پختہ ارادہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آئے گی. جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ ہمت مردا مدد خدا، بندہ جب ہمت کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد ضرور کرتا ہے. اس لیے یہ ہمارا ارادہ ہونا چاہیے کہ یہ مبارک مہینہ ہے، کام اگرچہ مشکل ہے، دن اگرچہ لمبا ہے، دھوپ اگرچہ تیز ہے، گرمی اگرچہ سخت ہے، جو کچھ بھی ہو جائے ہمیں اس مبارک مہینے سے حتی الامکان فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی ہے. ہمیں روزہ تو رکھنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے. اور تراویح کی اگر ہم 8 رکعت نہیں پڑھ سکتے، 10 رکعت نہیں پڑھ سکتے، تراویح کے وقت میں ہماری ڈیوٹی رہا کرتی ہے، پھر بھی رات میں سونے سے پہلے، فجر ہونے سے پہلے ہمیں کچھ نہ کچھ تراویح پڑھنی ہے، خواہ 2 رکعت نماز ہی کیوں نہ ہو، 2 رکعت ہی نماز کیوں نہ ہو. اس لیے کہ ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی بندے کا ارادہ اور بندے کا عمل دیکھتا ہے. چنانچہ ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، حضرت امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن حبان میں اور صاحب مشکات مشکات المصابیح میں بھی یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن عباس سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار سفر سے واپس آ رہے تھے، راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، اور جانتے ہیں اس وقت جو سفر ہوتا تھا رات کے ایک بڑے حصے تک چلتے رہا کرتے تھے، یہاں تک کہ مسافر جب تھک جایا کرتا تھا اور رات کا آدھا یا اس کے قریب ہوتا تھا تو پڑاؤ ڈال دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پڑاؤ ڈالے اور لوگوں کو عشاء کی نماز پڑھائی، تو عشاء کی نماز پڑھانے کے بعد آپ صحابہ کرام طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے فرمایا ان ھذا السفر جہد، یہ سفر بڑا مشکل ہے. اس لیے کہ اس وقت سفر میں بڑی مشکل پیش آیا کرتی تھی، آج کی طرح تیز رفتار گاڑیاں نہیں تھیں، آج کی طرح اے سی ایئر کنڈیشن گاڑیاں نہیں تھیں. اس وقت یا تو پیدل سفر کرنا پڑتا تھا یا پھر اونٹوں اور گدھوں پر سفر کرنا پڑتا تھا. گھوڑے تو بڑے خوش قسمت لوگوں ہی کو نصیب ہوا کرتے رہے ہوں گے، ظاہر بات کھلے میدان میں دھوپ میں پریشانی میں چلنا یہ انسان کے لیے تھکان کا سبب تھا. تو آپ نے بیان فرمایا ان ھذا السفر جہد، یہ سفر مشکل چیز ہے، لہذا جب تم عشاء کی نماز پڑھ لو، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ قبول کیجئے. اے میرے وہ بھائیوں جن کی ڈیوٹی مغرب کے فوراً بعد سے شروع ہو جاتی ہے، بڑی مشکل سے عشاء کی نماز پڑھ پاتے ہیں فرد، اور کفیلوں کے سامنے مجبور ہو کر کے، اور کفیلوں کے سامنے نہیں تو اپنے نفس کی کمزوری میں مجبور ہو کر کے ڈیوٹی پر جانا چاہتے ہیں اور تراویح نہیں پڑھ پاتے. کیوں؟ اس لیے کہ سارے لوگ سائیڈ پر پہنچ چکے ہیں، ہم تراویح پڑھیں گے تو پیچھے رہ جائیں گے. وہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تحفہ قبول کر لیجئے. آپ نے بیان فرمایا یہ سفر مشکل ہے، لہذا تم میں کا اگر کوئی آدمی عشاء کی نماز پڑھتا ہے اور وتر کے بعد 2 رکعات نماز پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے قیام اللیل کا ثواب دے گا. تو آپ کو اللہ تعالی پورے، وہ انسان جو اس مسجد میں کھڑے ہو کر کے 8 رکعات ترابی 10 رکعات ترابی امام کے ساتھ پڑھ رہا ہے، حرم میں جو 2 گھنٹے ترابی پڑھ رہا ہے، ساتھیو اگر آپ کی نیت درست ہے، آپ کا ارادہ اچھا ہے، آپ اللہ کے بات کرنا چاہتے لیکن موقع نہیں ملتا، تو یہ 2 رکعات آپ کی ان کے برابر ہو جائے گی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو تحفہ ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، ہمیں اپنی نیت کیا ہے درست رکھنی چاہیے، اپنا ارادہ پختہ رکھنا چاہیے، عزم مصمم ہونا چاہیے کہ گرمی کتنی بھی ہو، پیاس جتنی لگے، لیکن ایک بات یہاں پر میں عرض کر دوں، اگر میرا کوئی بھائی روزہ رکھ رہا ہے، کام سخت ہے، مشکل ایسی آ گئی ہے، گلا خشک ہو گیا ہے، ایسا ہے کہ اگر آپ پانی نہیں پیئیں گے تو جان چلی جائے گی، تو اس کے لیے روزہ توڑ دینا
جائز ہوگا بلکہ واجب ہوگا کہ روزہ وہ توڑ دے, لیکن اسے شروع سے روزہ رکھنا ہے. علا کل حال یہ بات کا مسئلہ ہے. تیسرا کام ہمیں کیا کرنا چاہیے, ذرا یاد رکھیں گے. پہلی چیز ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس مبارک مہینے کی آمد پر خوش ہونا چاہیے, اور دوسری چیز اپنا عزم اور ارادہ پختہ اور اپنی نیت درست رکھنی چاہیے, نیت میں ہمارے فطور نہیں آنا چاہیے. اور تیسری چیز کیا ہے, اس گرمی کے موسم میں اے روزے دارو جو یہاں بیٹھ کر کے میری آواز سن رہے ہو یا اس کے ذریعے دنیا میں کہیں بھی میری آواز سنو, اے روزے دارو روزہ آپ سے چاہتا ہے کہ اس گرمی کے موسم میں آپ صبر سے اور احتساب سے کام لیں. یہ دو لفظ آپ یاد رکھیں گے, کس سے کام لے, صبر سے کام لے اور احتساب سے کام لیں. صبر کا معنی کیا ہے, اس کا معنی ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں, یعنی انسان کو اللہ کی عبادت کرنے میں, اللہ کی عبادت کرنے میں جو تکلیف پہنچ رہی ہے, جو پریشانی لاحق ہو رہی ہے, اس پر انسان صبر کرے, روزہ رکھے, بھوک لگ رہی ہے لیکن صبر سے کام لے, تکان لگ رہی ہے لیکن صبر سے کام لے. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان المبارک کا ایک نام شہر الصبر بھی ہے. رمضان المبارک کا ایک نام کیا ہے, شہر الصبر, یعنی صبر کا مہینہ. چنانچہ مسند احمد میں, صحیح ابن حبان میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ صوم و شہر الصبر, صوم و شہر الصبر و ثلاثة ایام من کل شہر یذہبن وحر الصدر, صبر کے مہینے کا روزہ رکھنا یعنی رمضان کا روزہ رکھنا, اور ہر مہینے تین دن کا روزہ رکھنا, ہر مہینے تین دن کا روزہ رکھنا. اس لیے کہ ہر مہینے تین دن کا روزہ رکھا تو گویا آپ نے کیا رکھا, پورے مہینے کا روزہ رکھا ہے. اس لیے ایک نیکی کا ثواب کتنا ملتا ہے ساتھیوں, 10 ملتا ہے, تو تین روزہ رکھا گویا آپ نے 30 دن کا, ادھر رمضان کا روزہ رکھا, ادھر ہر مہینے تین روزے رکھے تو گویا آپ کو پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب مل رہا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا بیان فرمایا, یذہبن وحر الصدری, دل کی گرمی کو, دل کی بیماریوں کو, کینہ کو, کپٹ کو, حسد کو, مشکل کو اللہ تبارک و تعالی دور کر دیتا ہے. تو پہلی چیز یہ ہے ساتھیوں, کیا کرنا چاہیے ہمیں اور آپ کو, صبر سے کام لینا چاہیے. میں جانتا ہوں میری طرح آپ کا کام آسان نہیں ہے, میں جانتا ہوں میری طرح آپ اے سی میں نہیں بیٹھے رہتے ہیں, لیکن آپ کو یہ ماننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جیسے ہر انسان سے صبر کا مطالبہ کر رہا ہے, آپ سے بھی صبر کا مطالبہ کر رہا ہے. اور دوسرا کام کیا ہونا چاہیے, احتساب یعنی ثواب کی نیت. اس لیے ساتھیوں بسا اوقات انسان کو وہ کام کرنا ہی پڑتا ہے, لیکن اگر کام کرنے کے ساتھ ساتھ وہ یہ نیت بھی رکھے کہ ہاں اسے ثواب ملے گا. مثال کے طور پر نماز پڑھتے ہیں, نہیں پڑھتے ہیں آپ لوگ, پڑھتے ہیں نا کہ چھوڑ دیتے ہیں ایک آدھ وقت کی, جی ہاں. اگر ایک وقت کی بھی نماز کوئی چھوڑتا ہے تو وہ بے نمازی ہے, نمازی نہیں, اگر یہ چاروں وقت کی پڑھ رہا ہے. اچھی طریقے سے سن لیجئے, اگر کوئی آدمی چار وقت کی نماز پڑھتا ہے اور ایک وقت کی نہیں پڑھتا تو کیا ہے, وہ نمازی ہے, بے نمازی ہے. کیوں؟ اس کو میں دنیا کی ایک مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں. آپ نے ایک ٹھیکے دار سے کہا کہ تم میرے لیے ایک گھر بنا دو اور تم کو اتنا پیسہ میں دوں گا. ٹھیکے دار نے آپ کے لیے پورا گھر بنایا, ایک دیوار, دو, تین اور چوتھی دیوار چھوڑ دیا, چوتھی دیوار چھوڑ دیا, چھت بھی الٹی سیدھی ڈال دیا ہے, اور پیسہ کا مطالبہ کرے تو آپ پیسہ دیں گے اس کو, جی پیسہ دیں گے, کہیں گے پیسہ کیسا چاہیے, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ تو گھر قبول کریں گے آپ اس کو, اس کی چابی لیں گے آپ؟ کیوں؟ وہ گھر نہ آپ کو چوروں سے بچا سکتا ہے, آپ کے گھر میں کتا آئے, بلی آئے,
ہر چیز داخل ہو سکتی کہ نہیں. چور آ جائے گا نہ گرمی سے, اور سب سے اہم یہ ہے گھر انسان کے لیے جو ستر ہوتا ہے وہاں پردہ بھی نہیں ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ تو وہ قبول کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پانچ نماز کا حکم دیا, کہ چار نماز کا, جی کتنی نماز کا؟ تو اگر آپ پانچویں نہیں پڑھتے چار پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی وہ چاروں نماز بھی قبول نہیں کرے گا. وہ بے نمازی ہے, وہ نمازی نہیں ہے. اچھی طریقے سے اس کو سن لیجئے. تو علی کل حال کہنے کا مطلب ہر آدمی کیا ہے, نماز پڑھتا ہے, اور نماز پڑھنے کے لیے وضو کرنا پڑتا ہے, نہیں کرنا پڑتا کہ بغیر وضو کیا جاتا ہے, ہے نا؟ آئے گا نا, وضو کرے گا نا. اب وضو کرتا ہے, کرنا پڑ رہا ہے, لیکن اگر وضو کرتے ہوئے اگر وہ ثواب کی نیت کر لے, کس کی نیت؟ ثواب کی نیت کر لے, کہ اللہ تعالیٰ وضو کے اندر بڑے فائدے رکھے ہیں, ہم وضو کریں گے تو ہمارے وضو کرنے سے ہمارے جسم کے جتنے گناہ ہیں وہ دھر جائیں گے. اچھی طریقے سے وضو کریں گے, اور وضو کر کے اگر اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پڑھیں گے تو اللہ تعالی ہمارے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے گا. اگر اس چیز کو انسان اپنے سامنے رکھے گا تو وضو کرنے میں تاخیر ہوگی, چاہے پیسہ سے خرید کر کے پانی لے کر کے وضو کرنا, لیکن وضو کرے گا. اگرچہ اس کا وضو ہوگا لیکن وہ وضو دوبارہ کرنا چاہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وضو کرنے کا کتنا بڑا فائدہ ہے. تو ایسے آپ ثواب سے کام لیجئے. ہم روزہ صرف اس لیے نہیں رکھ رہے ہیں کہ روزہ ہمارے اوپر فرض ہے, وہ تو رکھنا ہی ہم کو ہے. ہم روزہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی روزہ رکھنے والوں سے راضی ہوتا ہے. ہم روزہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ روزہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے گا. ہم روزہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ روزے کے ثواب بے شمار رکھا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیوں کہ تیسرا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے, صبر اور احتساب. اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں ساتھیوں, اگر آپ نے ان دو چیزوں کو مد نظر رکھ لیا تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں آپ کے اوپر روزہ مشکل نہیں ہوگا. مشکل کیوں پیش آتی ہے؟ اس لیے کہ ہم صبر کا مظاہرہ نہیں کرتے اور نہ احتساب سے کام لیتے ہیں. اسی لیے دیکھیے, آپ جب دکان پر ہوتے ہیں, سائڈ پر ہوتے ہیں, تو وہاں آپ کو پیسے کی للچ یہی ہے, احتساب رہتی ہے نا, ہے کہ نہیں ہے؟ تو اگر بند بھی کر رہے ہوں گے, کوئی گراہک آ جائے کیا کریں گے؟ ارے بھاگ بھاگ کہ کیا کریں گے, کھول کر کے اس کو کیوں دو چار پیسے اور مل جائیں گے, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ رمضان میں کتنی دیر تک دکان کھولتے ہیں لوگ, جی 18-18 گھنٹے, 16-16 گھنٹے دکان کھولتے ہی نہیں کھولتے ہیں, 20-20 گھنٹے دکان کھولتے ہی نہیں کھولتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں احتساب ہے پیسے کے لیے. اگر یہی احتساب اگر آپ اللہ کے اجر کے لیے رکھ لے, یہ آپ کی نیت ہو جائے, تو اللہ کی قسم روزہ آپ کے لیے مزہ آئے گا روزہ رکھنے میں, روزہ آپ کے اوپر بھاری نہیں پڑے گا. اسی لیے تو اللہ تعالی فرماتا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین. اے لوگو, صبر کر کے, علماء نے صبر کا معنی بہت سے علماء نے روزے سے کیا ہے, روزہ رکھ کر کے, والصلاۃ نماز پڑھ کر کے اللہ تعالی کی مدد حاصل کرو. اسی لیے جو آدمی جتنا بڑا نمازی ہوگا اس وہ اتنا ہی روزہ رکھنے کی کوشش کرے گا, اور جو جتنا بڑا روزے دار ہوگا وہ نماز میں اتنا ہی آگے آگے ہوگا. یہ اللہ کی مدد ہے. تو واستعینوا بالصبر والصلاۃ, روزہ رکھ کر کے, صبر کر کے اور نماز پڑھ کر کے اللہ تعالی کی مدد حاصل کرو. کیوں؟ آگے اللہ تعالی فرماتا ہے وانھا لکبیرہ, یہ مشکل کام تو ہے. جو نماز نہیں پڑھتا نماز اس کے لیے بڑی مشکل ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ نماز اس کے لیے, خاص طور پر فجر کے لیے. اسی لیے تو آپ نے بیان فرمایا صحیح بخاری شریف میں ہے کہ سب سے بھاری نماز منافقوں پر کون سی نماز ہے؟ جی فجر کی اور عصر کی ہے. اور دیکھیں ہمارے بھائی دادا یہ دو نماز چھوڑتے ہیں, ہے نا؟ عصر میں سوئے رہتے ہیں,
جب ڈیوٹی ہوا بھاگ کر کے آتے ہیں اور فجر میں سوئے رہتے ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ تو کیا بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سب سے بھاری نماز منافقوں پر کون سی نماز ہے؟ فجر کی اور عشاء کی نماز، فجر کی اور عشاء کی ہے۔ علی کل حال آپ نے بیان فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، یہ بہت بھاری چیز ہے، إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، مگر وہ لوگ جو اللہ تعالی سے ڈرتے ہیں یہ نماز ان کے لیے بھاری نہیں ہے، یہ روزہ ان کے اوپر بھاری نہیں ہے۔ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ، وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنی ہے۔ تو علی کل حال کہنے کا مطلب تیسری چیز یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، صبر اور احتساب سے کام لینا چاہیے۔ تیسری چیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی ظالم نہیں ہے، اللہ تعالی ظالم نہیں ہے۔ ایک آدمی روزہ رکھتا ہے، ایک آدمی روزہ رکھتا ہے لیکن گاڑی میں اس کے اے سی ہے اور پورے مہینے کی چھٹی ہے، سویا رہتا کب تک؟ ظہر کی نماز تک، ہے نا؟ اور بہت سے لوگ کیا ہیں، عصر تک سوئے رہتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ ہمارے ایک ملنے والے ہیں، ان کی بچیاں ان کی، اللہ نے ان کو زیادہ بچی دی ہیں، ان کی بچیاں اگر 8 سال 9 سال کی ہیں تو پورا اس گرمی میں انہیں روزہ رکھتی ہیں، پورے مہینے کو روزہ رکھتی ہیں۔ وہ کیسے؟ رات بھر جاگتی ہیں، رات بھر جاگتی ہیں، سحری کے بعد بھی کچھ دیر جاگتی ہیں، پھر اس کے بعد سوتی ہیں تو کب اٹھتی ہیں؟ عصر کے قریب یا عصر کے بعد جا کر کے اٹھتی ہیں، ہے کہ نہیں؟ روزہ رکھ لیں گے رکھیں گے۔ بلکہ ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا کہ ان کی جو بڑی بچی رہی، تیسرے نمبر کی جو بچی تھی، کیا ہوا کہ اسے ٹیوشن پڑھنے کے لیے 2 بجے اٹھنا پڑتا تھا۔ کئی بجے؟ 2 بجے دن میں۔ تو ٹیوشن پڑھانے والے آئے، اس کی ماں نے ان کو اٹھایا جلدی سے، تو آنکھ میجتی ہوئی آتی ہے، کہتی ہے سر آپ تو اتنا سویرے آ جاتے ہیں، کئی بجے آ رہے ہیں سر؟ 2 بجے آ رہے ہیں۔ کیا کہتی ہے؟ سر آپ تو اتنا سویرے آ جاتے ہیں، میری نیند نہیں پوری ہوتی۔ تو علی کل حال ان لوگوں کا روزہ آپ لوگوں کے روزے کے برابر نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی بندوں کو جس کو جس عمل میں جتنی مشقت اور تکلیف پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ اسی لحاظ سے اس کا اجر زیادہ کر دیتا ہے، ہے کہ نہیں؟ اسی لحاظ سے اس کا اجر زیادہ کر دیتا ہے۔ صحیح بخاری شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے بیان فرمایا، کہا کہ اے عائشہ، تو عمرہ کرنے میں جتنا پیسہ خرچ کرے گی اور جتنا تھکے گی تجھے اسی کے برابر اجر ملے گا۔ تو آپ روزہ رکھنے میں جتنی پریشانی اٹھائیں گے، آپ کو جتنی بھوک لگے گی، جتنی پیاس لگے گی، اللہ تبارک و تعالی آپ کو اتنے اجر سے بھی نوازے گا۔ آپ کا روزہ، ہمارے محنت کرنے والے بھائی کا روزہ، گرمی میں تھکنے والے بھائی کا روزہ، دھوپ میں پریشان ہونے والے بھائی کا روزہ، اس کا روزہ ہمارے روزے کے برابر نہیں ہو سکتا ہے، جو صبح سے شام تک کہاں رہتے ہیں جی، اے سی کے اندر رہا کرتے ہیں۔ تو اس کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے۔ اسی لیے ساتھیوں، بہت سے صحابہ جیسے معاذ ابن جبل ہیں، حضرت ابو دردہ ہیں، یہ لوگ سخت گرمی کے موسم میں روزہ رکھتے تھے۔ سخت گرمی کیوں؟ اس لیے کہ سخت گرمی میں پریشانی زیادہ لاحق ہوا کرتی ہے۔ پانچویں چیز ساتھیوں، ہمیں جو کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہمیں عبرت حاصل کرنا چاہیے۔ عبرت کیا ہے ساتھیوں؟ ذرا توجہ دیں گے، ہمیں عبرت اس گرمی کے موسم سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ ساتھیوں، یہ بتائیے، یہ گرمی کیوں آتی ہے؟ گرمی کا سبب کیا ہے؟ سوچیں، ظاہر کے لحاظ سے تو یہی بھائی موسم کو بدلنا ہے، لیکن حقیقت میں گرمی کیوں ہوتی ہے اور سخت سردی کیوں ہوتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ صحیح بخاری شریف میں، کہاں؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب جہنم کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جہنم سے محفوظ رکھے، دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر سو جہنم سے بچائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا فرمایا
اور جہنم کو دھوکا جاتا رہا، ہزار سال تک دھوکا جاتا رہا، کبھی لال ہوئی، پھر ہزار سال دھوکا گیا تو کالی ہو گئی، اس وقت بالکل کالی ہے۔ تو جہنم کو جب دھوکا جاتا رہا تو جہنم میں اللہ تعالیٰ سے شکایت کی کہ اے اللہ تعالیٰ، اب میری گرمی خود مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی ہے، خود میری گرمی مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے سال میں دو بار سانس لینے کی اجازت دے دی ہے، سال میں دو بار سانس لینے کی، ایک سانس گرمی کے موسم میں جب اپنی ہوا سانس باہر نکالتی ہے، اور ایک سانس سردی کے موسم میں جب اپنے سانس کو اندر کرتی ہے۔ تو جب سانس باہر آتی ہے تو موسم دنیا میں سخت گرمی پھیل جایا کرتی ہے، اور جب سانس اندر لیتی ہے تو دنیا میں سخت سردی پھیل جاتی ہے۔ تو گویا اس دنیا میں سردی اور گرمی کے سبب کیا ہے ساتھیو؟ جہنم کے دو سانس ہیں۔ تو اس گرمی کے موسم سے ہمیں اور آپ کو حشر کی گرمی اور جہنم کی تیزی کو یاد کرنا چاہیے کہ اگر ہم نے اس مہینے میں روزہ رکھنا ہے، یہ روزہ اگرچہ گرمی کے موسم میں ہے، لیکن اس گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر کے ہم اور آپ گویا اپنے آپ کو جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھ رہے ہیں۔ اسی لیے ساتھیو، ہمیں آپ کو ہمیشہ یہ چیز مد نظر رکھنا چاہیے کہ اگر ہمیں روزے کے اندر بھوک اور پیاس لگتی ہے تو حشر کے دن کی بھوک اور پیاس کو یاد کرنا چاہیے۔ اگر روزے گرمی کے موسم میں روزہ رکھتے ہیں، اگر ہمیں گرمی لگتی ہے تو جہنم کی گرمی کو یاد رکھنا چاہیے۔ اگر ہمیں پسینہ ہوتا ہے تو ہمیں آپ کو حشر کے میدان کے پسینے کو یاد کرنا چاہیے۔ اگر ہمیں اور آپ کو دھوپ لگتی ہے تو ہمیں اور آپ کو حشر کے میدان کی دھوپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ ساتھیو، یاد آیا مجھے امام بیحقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان میں صحیح سند سے نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار مدینہ منورہ سے گرمی کے موسم میں نکلے، مدینہ منورہ سے باہر گئے، راست سفر میں جا رہے تھے، تو کچھ دیر رک کر کے پانی اور کھانے کے لیے تھوڑا سا رکنا ہوا۔ جب وہاں پر رکتے ہیں ایک درخت کے نیچے اور کھانے اور پینے کی چیز سامنے رکھی، تو اتنی دیر میں کیا کرتے ہیں، پہاڑوں سے اپنی بکریاں لے کر کے ایک چرواہا آ رہا ہے اور اسی درخت کے نیچے وہ بھی اپنی بکریوں کو ٹھہرانا چاہتا ہے۔ جب درخت کے نیچے پہنچ آیا تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس سے کہا، ارے بھائی آؤ تم بھی کھانے میں شریک ہو جاؤ۔ لیکن وہ اللہ کا بندہ یہ کہتا ہے، دیکھیے ساتھیو، بکریاں چرا رہا ہے، دھوپ ہے، اور مدینہ منورہ کے کالے پہاڑ ہیں جس سے آگ اگلتے ہیں جو پہاڑ، وہاں پر بھی وہ روزہ رکھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں روزے سے ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا، اللہ کے بندے، ان گرمی کے مقامات میں اور اس گرمی کے موسم میں تو روزہ رکھے ہوئے ہے؟ وہ کہتا ہے، یہ روزہ میں اس دن کی گرمی کے لیے رکھ رہا ہوں، یہ روزہ میں اس دن کی گرمی کے لیے رکھ رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کو بڑا تعجب ہوا اور آزمانا چاہا، کہیں یہ شخص دھوکہ تو نہیں دے رہا ہے، بس اپنا وزن تو نہیں، اپنا مقام تو نہیں بڑھانا چاہتا ہے، ہو سکتا ہے وہاں کھایا پیا ہو اور یہاں ظاہر کرنا تھا میں روزے سے ہوں۔ چنانچہ کچھ دیر بیٹھے رہے، اس سے کہتا ہے، اللہ کے بندے، ان بکریوں میں سے ایک بکری مجھ کو نہیں دے دو گے؟ ان بکریوں میں سے ایک بکری مجھ کو نہیں دے دو گے؟ وہ کہتا ہے، یہ بکریاں میری نہیں ہیں، میرے مالک کی ہیں، یہ بکریاں میری نہیں ہیں، کس کی ہیں؟ میرے مالک کی ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اسے آزمانا چاہا، کہا، تیرا مالک یہاں کہاں موجود ہے؟ مالک دیکھ نہیں رہا ہے، اگر مالک بکریوں کو شمار کرنا چاہے تو کہہ دینا ایک بکری کو بھیڑیا کھا گیا ہے۔ کیا کہہ دینا؟ بھیڑیا کھا گیا ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ وہ شخص کہتا ہے، مالک تو نہیں موجود ہے، لیکن این اللہ،
اين اللہ اين اللہ، اللہ کہاں غائب ہے، وہ تو دیکھ رہا ہے، ہمیں اللہ کے ہاں حساب دینا ہے۔ راوی کہتے ہیں اس شخص نے سوچا ہوگا کہ یہ برے لوگ ہیں، ہمیں گناہ کا کام کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ اس نے اپنی بکریاں لی اور بکریوں کو لے کر کے ان کا ساتھ چھوڑ کے دوسری جگہ چلا گیا اور یہ کہتا رہا اين اللہ اين اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا وغیرہ چھوڑ کر کے اين اللہ اين اللہ اين اللہ کی آواز بلند کرتے ہیں اور کہیں جانے کے بجائے سیدھے مدینہ منورہ واپس چلے آئے اور پتہ لگایا کس کا یہ غلام ہے اور کس کی یہ بکریاں ہیں۔ اس شخص سے اس غلام کو خریدا اور اس بکریوں کو خریدا اور دوبارہ اسے ڈھونڈنے نکلے۔ جب اسے پہاڑوں میں پایا تو کہتا اے بندے اللہ کے لیے تو آزاد ہے، ہم نے تجھے اپنے تیرے مالک سے خرید لیا ہے، تو آزاد ہے اور یہ ساری بکریاں بھی تیری ہیں، جا تو اللہ تعالیٰ کے لیے مرضی سے کرنا چاہتا ہے کر۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ ہم اس گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر کے پیاس کو اور بھوک کو برداشت کر کے حشر کی گرمی کو ہمیں اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور ساتھیو اس مبارک مہینے میں، اس موسم میں جو گرمی کا موسم ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے ساتھیو، ہمیں سحری ضرور کھانا چاہیے۔ ہمارے بہت سے بھائی سحری کب کھاتے ہیں؟ 2 بجے کھا لیے، 1:30 بجے کھا لیے، پھر اس کے بعد کیا ہے، سو گئے، یہ سحری نہیں ہے، یہ آپ نے کھانا کھایا ہے۔ سحری کب کھائی جاتی ہے؟ جو سحر کے وقت میں ہو۔ سحر کا وقت کون ہوتا ہے؟ فجر کا وقت ہونے سے 15 منٹ، آدھا گھنٹہ، 20 گھنٹہ پہلے، 20 منٹ پہلے، یہ ہے کیا سحر کا وقت ہے۔ سحری کھائیے کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تسحروا فإن في السحور برکۃ، تم سحری کھاؤ اس لیے کہ سحری کھانے میں برکت ہے، اللہ تعالیٰ برکت نازل کرتا ہے، انسان کے روزے پر تقویت ملا کرتی ہے۔ انسان اس وقت جب بیٹھتا ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے آسمان دنیا پر نازل ہونے کا وقت ہے۔ اسی طریقے سے آخری چیز جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ساتھیوں گرمی کا اثر کم کرنے کے لیے اور بھوک اور پیاس کی شدت کو ہلکی کرنے کے لیے ہر وہ وسیلہ استعمال کیا جا سکتا ہے جس سے ہماری گرمی کم ہو۔ یعنی سخت گرمی ہے، ہم تر اور ٹھنڈا کپڑا اپنے سر کے اوپر رکھ سکتے ہیں، نہا سکتے ہیں، کلی کر سکتے ہیں لیکن گلے میں پانی نہیں جانا چاہیے، مسواک کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی چیز جس سے ہماری گرمی اور ہماری بھوک اور پیاس کم ہو اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بعض خاص قسم کے جو کھانے ہوتے ہیں ہم ان کو بھی استعمال کریں۔ اور اسی طریقے سے ہمیں اور آپ کو گرمی کتنی ہی زیادہ ہو، دھوپ کتنی ہی تیز ہو، روزے کی حالت میں اور رمضان کے مہینے میں ہمیں ہر اس کام سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے جو ہمارے روزے کے ثواب کو ختم کر دیتا ہے۔ جیسے جھوٹ بولنا ہے، جیسے نمازیں چھوڑنا ہے، جیسے جماعت، ہمارے بہت سے بھائی روزہ رکھ لیں گے لیکن نماز نہیں پڑھیں گے، ان کا روزہ بھی مقبول نہیں ہے۔ جب ہمارے نبی نے یہ بیان فرمایا جو آدمی جھوٹ بولنا اور جھوٹ بولنے کے جھوٹ کے مطابق عمل کرنا نہ چھوڑے، اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بھلا یہ بتائیے، جھوٹ بولنا بڑا گناہ ہے کہ نماز چھوڑنا بڑا گناہ ہے؟ جی کون سا بڑا گناہ ہے؟ جھوٹ بولنا۔ چوری کرنا بڑا گناہ ہے کہ نماز چھوڑنا بڑا گناہ ہے؟ جی بولیے، نہیں معلوم، معلوم ہے کیا ہے بڑا گناہ کون سا ہے؟ ساتھیوں نیک وقت کی نماز چھوڑنا شراب پینے سے، زنا کرنے سے، چوری کرنے سے برا ہے ساتھیوں۔ یہ میں نہیں کہتا، علماء کا قول ہے، ایک دن کا روزہ چھوڑ دینا چوری کرنے سے، زنا کرنے سے، دھوکہ دینے سے، شراب پینے سے برا ہے ساتھیوں۔ لیکن ہماری بے ایمانی ہے، ہماری کم علمی ہے کہ ہم چور کو برا نہیں سمجھتے، ہم نمازی کو برا نہیں سمجھتے ہیں اور چوری کرنے کو ہم برا سمجھتے ہیں۔ ایک آدمی کو شراب پیتے دیکھ لے تو ہم اس کے ساتھ اپنے تعلقات توڑ لینا چاہیں گے، لیکن ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اور ہمارا دوست بنا ہوا ہے، اللہ کی قسم
ایک وقت کی نماز چھوڑ دینا زنا کرنے سے بڑا گناہ ہے. تو روزہ رکھ کر کے نماز چھوڑنے سے پرہیز کیجئے، جھوٹ بولنے سے پرہیز کیجئے، دھوکہ دینے سے پرہیز کیجئے. یہ چند نصیحتیں تھیں ساتھیوں جو رمضان کی مناسبت سے، اس موسم گرمی کے مناسبت سے آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آنے والے مبارک مہینے تک بخیر و عافیت رکھے. اللہ تعالیٰ اس مہینے بھی بخیر و عافیت سے رکھے. اللہ تعالیٰ اس مہینے سے مکمل طور پر فائدہ ہونے حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ یہاں جمع ہونے کی برکت سے ہمارے اور آپ کے دل میں اس مہینے کی اہمیت کو ڈال دے. اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے سے مکمل طور پر روزہ رکھ کر کے، قرآن پڑھ کر کے، دعائیں کر کے، صدقہ اور خیرات کر کے، روزہ افطار کرا کر کے، توبہ اور استغفار کر کے، ہر طریقے سے ہمیں اور آپ کو اس مبارک مہینے سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.